Starting with the name of Almighty Allah, who is most kind and most merciful. हमने क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स स्टार्ट किया था. क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स में फर्स्ट ऑफ ऑल हमने स्टडी किया ट्रेडिशनल अप्रोच को, उसके बाद हमने स्टडी किया मॉडर्न अप्रोच को. ठीक है, तो मॉडर्न अप्रोच में हमारे पास कितने टाइप्स ऑफ अकाउंट है? पांच किस्म के अकाउंट्स है. एसेट्स है, एक्सपेंस है, लायबिलिटीज है, रेवेन्यू है और कैपिटल अकाउंट है. ठीक है, और फिर हमने डिटेल में स्टडी किया. ठीक है, रूल्स of debit and credit, what are the golden rules or what are the principles of debit and credit. ठीक है, कि मतलब according to modern approach हम एक अकाउंट को किस तरह डेबिट करेंगे और किस तरह क्रेडिट करेंगे. ठीक है, ये हमने पढ़ा था. ठीक है, तो एसेट्स का रूल्स क्या था? जब इंक्रीज होता हो एसेट्स में तो उसको हम डेबिट करेंगे और जब एसेट्स में कमी आती हो तो हम उसको क्रेडिट करेंगे. ठीक है, एक्सपेंसेस में जब इजाफा होता है तो हम इंक्रीज होता है तो उसको हम डेबिट करेंगे और जब डिक्रीज आती है उसको हम क्रेडिट करेंगे. ठीक है, इसी तरह लायबिलिटीज में जब कमी आती है तो उसको हम डेबिट करेंगे और जब लायबिलिटीज में जो है इजाफा हो रहा हो तो हम उसको क्रेडिट करेंगे. ठीक है, इस तरह रेवेन्यू में जब कमी आती है तो उसको हम डेबिट करेंगे और जब रेवेन्यू में आमदन में जो है इजाफा होता है तो उसको हम क्रेडिट करेंगे. ठीक है, इसी तरह कैपिटल अकाउंट में जब कमी आती है तो उसको हम डेबिट करेंगे और जब इंक्रीज इजाफा आती है ठीक है तो उसको हम क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे. ठीक है, तो चलते हैं इन रूल्स की तरफ कि इन रूल्स को हम किस तरह इम्प्लीमेंट करेंगे. ठीक है, मतलब मैं कुछ ट्रांजैक्शन पास कर देता हूँ ताकि आप लोगों के जहन में आसानी से ये जो डेबिट और क्रेडिट के रूल्स है ये आप लोगों के दिमाग में बैठ जाए. ठीक है, तो हम जनरल एंट्रीज जो है वो पास करते हैं. मिसाल के तौर पर नंबर फर्स्ट रूल्स हम पढ़ते हैं एसेट्स के. ठीक है, तो हमने पढ़ा रूल्स में कि इंक्रीज इन एसेट्स विल बी डेबिटेड एंड डिक्रीज इन एसेट्स विल बी क्रेडिटेड. ठीक है, इस रूल्स को हम इंप्लीमेंट करते हैं एक ट्रांजैक्शन के ऊपर. ठीक है, मिसाल के तौर पर परचेज्ड मशीनरी for cash RS 50,000 रुपीज. ठीक है, तो ये मैंने एक ट्रांजैक्शन लिख दिया. ठीक है, कि परचेज मशीनरी फॉर कैश RS 50,000 रुपीज. ठीक है, मतलब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया? बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ने एक मशीनरी परचेज की. ठीक है, और मशीनरी जब उसने परचेज की तो मशीनरी इसके पास आ गई, बिजनेस की ऑनरशिप में ये आ गई, पोजीशन में आ गई. ठीक है, तो मशीन के बदले बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ने पेमेंट कर दिया, कैश कर दिया. ठीक है, कैश का पेमेंट कर दिया तो मशीनरी अकाउंट जो है आ गई. मिसाल के तौर पर जब मशीनरी आप परचेज करते हैं तो आपके मशीनरी में क्या होता है? इजाफा होता है या कमी आती है? डेफिनेटली मशीनरी जब आप परचेज करते हैं तो आपकी मशीनरी में इजाफा आता है. तो इंक्रीज इन एसेट्स, मशीनरी क्या है? ये एसेट्स है. ठीक है, तो इंक्रीज इन एसेट्स अकाउंट विल बी डेबिटेड. ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डेबिट का और ये लिख देता हूँ क्रेडिट. ठीक है, तो मशीनरी हमने क्या की? परचेज की, तो मशीनरी में हमारा इजाफा हो गया. ठीक है, तो मशीनरी अकाउंट जो है इसको हम डेबिट करेंगे. ठीक है, मशीनरी अकाउंट को हम डेबिट करेंगे कितने अमाउंट के साथ? 50,000 के साथ. ठीक है, तो ये रूल्स है एसेट का कि जब इंक्रीज इन एसेट्स विल बी डेबिटेड. ठीक है, जब आपके एसेट्स में इजाफा हो रहा हो तो आप उसको क्या करेंगे? डेबिट करेंगे. ठीक है, और जब आपके एसेट्स में कमी आती है, मिसाल के तौर पर आपने मशीनरी परचेज की. ठीक है, तो मशीन के बदले आपसे क्या चला गया? मशीन के बदले आपसे कैश चला गया. ठीक है, तो कैश क्या है? कैश भी एसेट्स है. कैश जो है वो डिक्रीज हो रहा है, सो डिक्रीज इन एसेट्स अकाउंट विल बी क्रेडिटेड. ठीक है, तो टू कैश अकाउंट, तो कैश को हम क्या करेंगे? कैश को हम क्रेडिट करेंगे 50,000 रुपीज के साथ. ठीक है, तो ये इंप्लीमेंट हो गया आपका रूल नंबर फर्स्ट. ठीक है, मतलब इंक्रीज इन एसेट्स अकाउंट विल बी डेबिटेड, तो मशीनरी क्या हो रही है? इजाफा हो रही है. ठीक है, प्लस मींस इजाफा, और कैश जो है ये कम हो रहा है, माइनस हो रहा है. ठीक है, तो इसको इस वजह से हम क्रेडिट करते हैं. ठीक है, नंबर सेकंड रूल्स क्या है? एक्सपेंसेस अकाउंट.
increase in expense account will be debited and decrease in expense account will be credited. ٹھیک ہے, جب آپ کے ایکسپینسز اخراجات میں جو ہے اضافہ ہوتا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں, اس کو ڈیبٹ کریں گے, اور جب آپ کے ایکسپینسز میں کمی آتی ہے تو اس کو آپ کیا کریں گے, کریڈٹ کریں گے. ٹھیک ہے, اضافہ کس طرح آتا ہے, مثال کے طور پر یہ نمبر 2 ہے ایکسپینسز کے لیے. ٹھیک ہے, میں ایک ٹرانزیکشن پاس کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, مثال کے طور پر purchased goods for cash Rs 20,000. ٹھیک ہے, purchase goods for cash Rs 20,000. ٹھیک ہے, بزنس آرگنائزیشن نے گڈس پرچیز کے کتنے اماؤنٹ کے, 20,000 کے. ٹھیک ہے, تو پرچیز اس میں کیا ہے, پرچیز جو ہے یہ ایکسپنس ہے. ٹھیک ہے, جب آپ پرچیز کرتے ہیں تو آپ کے پرچیز میں اضافہ ہوتا ہے, تو پرچیز کیا ہے, یہ ایکسپنس ہے. تو ہم نے کہا کہ جب آپ کے ایکسپنسز میں اضافہ ہوتا ہے تو آپ اس کو کیا کریں گے, ڈیبٹ کریں گے. ٹھیک ہے, تو پرچیز اکاؤنٹ کو ہم کیا کریں گے, پرچیز اکاؤنٹ کو ہم ڈیبٹ کریں گے, کیونکہ ہمارے ایکسپنسز میں کیا ہو رہا ہے, اضافہ ہو رہا ہے 20,000 روپیز کے ساتھ. ٹھیک ہے, اور یہ گڈز جو ہے ہم نے کیش پہ پرچیز کیے ہیں, ہم سے کیا چلا گیا, ہم سے کیش چلا گیا. تو کیش اکاؤنٹ جو ہے یہ ایسٹ ہے, اس میں ڈیکریز آتی ہے, کمی آتی ہے, اور پرچیز انکریز ہو گئے. ٹھیک ہے, تو کیش میں کمی مینس اس کو آپ نے کریڈٹ کرنا ہے 20,000 روپیز کو. ٹھیک ہے, تو آپ نے پرچیز کیے اور پرچیز کے بدلے آپ نے کیا پے کیا, آپ نے کیش پے کیا. ٹھیک ہے, تو کیش آپ سے چلا گیا اور آپ نے گڈس پرچیز کیے, پرچیز آپ کے پاس آ گئے گڈس. ٹھیک ہے, اور کیش آپ سے چلا گیا. تو انکریز ان ایکسپنس, پرچیز کیا ہے, یہ ایکسپنس ہے. انکریز ان ایکسپنس اکاؤنٹ رولز میں کیا کہتا ہے, انکریز ان ایکسپنس ول بی ڈیبٹڈ اینڈ ڈیکریز ان ایکسپنس ول بی کریڈٹڈ. ٹھیک ہے, اب ہم کیا کرتے ہیں, ڈیکریز والا رولز ایکسپنسز کا جو ہے وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں کہ ایکسپنسز میں ہم کمی کو یا ڈیکریز کو کس طرح ریکارڈ کریں گے. ٹھیک ہے, تو مثال کے طور پر یہ 20,000 کے گڈز ہم نے پرچیز کیے تھے. ٹھیک ہے, یہ 20,000 کے یہ والے, اس میں سے مثال کے طور پر ہم نے کچھ ریٹرن کر دیے 5,000 کے. ٹھیک ہے, ریٹرن گڈز Rs 5,000 روپیز. ریٹرن گڈز Rs 5,000 روپیز. جو 20,000 کے گڈز ہم نے پرچیز کیے تھے اس میں سے اب جو ہے 5,000 کے گڈز ہم نے واپس کر دیے کہ ہم یہ نہیں لیتے, یا مثال کے طور پر یہ ڈیفیکٹیو نکل آئے. ٹھیک ہے, خراب نکل آئے, تو ہم نے یہ ریٹرن کر دیے. تو اس کو اب ہم کیا کریں گے, اس کو اب ہم ریٹرن کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کا جو ہے ہم ٹرانزیکشن جو ہے کس طرح پاس کریں گے, اس کا جرنل انٹری جو ہے ہم کس طرح پاس کریں گے. ٹھیک ہے, تو جب آپ نے گڈز ریٹرن کر دیا, ٹھیک ہے, تو دکاندار نے آپ کو کیا واپس کر دیا, دکاندار نے آپ کو کیش دے دی. ٹھیک ہے, تو کیش کا ہے, کیش جو ہے ایسٹس ہے, تو آپ کے پاس کیش آ گیا, کیش میں اضافہ آیا. ٹھیک ہے, تو کیش میں جب اضافہ ہوتا ہے تو آپ کیش اکاؤنٹ کو کیا کرتے ہیں, جب آپ کے پاس کیش میں اضافہ ہوتا ہے تو آپ اس کو ڈیبٹ کرتے ہیں 5,000 روپیز. ٹھیک ہے, تو آپ نے 5,000 اماؤنٹ کو کیا کیا, ڈیبٹ کیا, آپ کے پاس کیش آ گیا. اور آپ سے کیا چلا گیا, جو آپ نے پرچیز کیے تھے, جو آپ نے پرچیز کیے تھے وہ پرچیز آپ نے ریٹرن کر دیے. پرچیز آپ کے کیا ہے, ایکسپنس ہے, اور پرچیز ریٹرن یہ بھی کیا ہے, یہ ایکسپنس ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کے پرچیز جو ہے وہ ریٹرن ہو گئے, تو آپ کے ایکسپنسز میں کیا آ گئی, کمی آ گئی. ٹھیک ہے, تو پرچیز ریٹرن اکاؤنٹ ٹو پرچیز ریٹرن اکاؤنٹ ٹو پرچیز ریٹرن اکاؤنٹ ول بی کریڈٹڈ 5,000 روپیز. ٹھیک ہے, آپ نے پرچیز کیے تھے, ایکسپنسز میں اضافہ ہوا تھا, پلس ہو گیا تھا ایکسپنسز میں. ٹھیک ہے, تو آپ نے کیا کیا, آپ نے ڈیبٹ کر دیا. ابھی آپ کے ایکسپنسز میں کمی آ گئی, تو رولز میں کیا کہتا ہے, ڈیکریز ان ایکسپنس اکاؤنٹ ول بی کریڈٹڈ. تو یہ پرچیز ریٹرن کیا ہے, یہ ڈیکریز آ گئی. ٹھیک ہے, مائنس ہو گیا, آپ سے دوبارہ چلا گیا, تو آپ کے ایکسپنسز میں کیا آ گئی, کمی آ گئی. تو اس وجہ سے آپ نے اس کو کیا کر دیا, آپ نے اس کو کریڈٹ کر دیا. ٹھیک ہے, تھرڈ نمبر پر ہمارے پاس ہے لائبلٹیز. ٹھیک ہے,
تو لائبلٹیز کا رولز کیا ہے؟ ڈیکریز ان لائبلٹیز ول بی ڈیبٹڈ اینڈ انکریز ان لائبلٹی ول بی کریڈٹڈ. ٹھیک ہے، جب آپ کے لائبلٹیز میں اضافہ ہوتا ہے تو آپ اس کو کریڈٹ کریں گے، اور جب آپ کی لائبلٹیز میں ڈیکریز آتی ہے تو آپ اس کو ڈیبٹ کریں گے. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر پہلے ہم اضافے کو ریکارڈ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، پرچیزڈ goods on account from Ali Rs 30,000 rupees. ٹھیک ہے، purchase goods on account from Ali Rs 30,000 rupees. علی سے ہم نے کیا کیا؟ ہم نے گڈ پرچیز کیے. ٹھیک ہے، اور کتنے اماؤنٹ کے؟ 30,000 روپیز کے. ٹھیک ہے، تو پرچیزز آپ نے کیا کیے؟ آپ نے گڈس پرچیز کیے، تو آپ کے پاس کیا آ گئے؟ گڈس آ گئے. ٹھیک ہے، پرچیزز آ گئے. تو پرچیزز ایکسپنس ہے، تو ایکسپنس میں جب اضافہ ہوتا ہے تو اس کو ہم کیا کریں گے؟ ڈیبٹ کریں گے. ٹھیک ہے، پرچیز اکاؤنٹ کو ہم ڈیبٹ کریں گے 30,000 روپیز کے. ٹھیک ہے، اور یہ 30,000 کے جو گڈس جو ہے یہ ہم نے پرچیز کیے ہیں، کیش پہ پرچیز ہم نے نہیں کیے ہیں، کیونکہ یہاں پر ہم نے لکھا آن اکاؤنٹ. آن اکاؤنٹ مینس ادھار پہ ہم نے یہ چیزیں جو ہے پرچیز کیے ہیں. ٹھیک ہے، تو جب یہ آن اکاؤنٹ پرچیز ہوئے ہیں تو آپ کی اوپر جو ہے لائبلٹی کیا ہو گئی؟ انکریز ہو گئی. ٹھیک ہے، تو انکریز ان لائبلٹی ول بی کریڈٹڈ. ٹھیک ہے، رولز کیا کہتا ہے؟ رولز کہتا ہے کہ جب آپ کی لائبلٹیز میں اضافہ ہوتا ہے تو آپ اس کو کیا کریں گے؟ آپ اس کو کریڈٹ کریں گے. تو اب آپ کی لائبلٹی میں اضافہ ہو گیا. ٹھیک ہے، ٹو یہ اکاؤنٹ ہم نے پے کرنا ہے، ٹو اکاؤنٹ پے ایبل. یہ اکاؤنٹ ہم پے کریں گے کس کو؟ علی کو. ٹھیک ہے، تو کتنا اماؤنٹ ہے؟ 30,000 روپیز ہے. ٹھیک ہے، 30,000 روپیز کا قرضہ جو ہے ہمارے اوپر کیا ہو گیا؟ بڑھ گیا. اب ہم جو ہے ریکارڈ کرتے ہیں لائبلٹیز کے ڈیکریز کو. ٹھیک ہے، کہ جب لائبلٹیز میں ڈیکریز آتی ہے تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو ہم ڈیبٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر یہ چیزیں گڈز جو ہے ہم نے 30,000 کے پرچیز کیے تھے علی سے ادھار پہ. ٹھیک ہے، اب ہم اس کا کیا کرتے ہیں؟ پیمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو جب ہم پیمنٹ کرتے ہیں ہمارے اوپر 30,000 کا قرض تھا، اب ہم نے اس کا پیمنٹ کر دیا تو ہمارے اوپر جو ہے قرضہ کم ہو گیا یا زیادہ ہو گیا؟ اٹ مینس دا ڈیکریز ہو گیا. ٹھیک ہے، لائبلٹی جو ہے وہ کیا ہو گئی؟ ڈیکریز ہو گئی. قرضہ جو ہے وہ ڈیکریز ہو گیا. ٹھیک ہے، تو اکاؤنٹ پے ایبل کو ہم کیا کریں گے؟ اکاؤنٹ پے ایبل کو ہم ڈیبٹ کریں گے، کیونکہ ڈیکریز ان لائبلٹی اکاؤنٹ ول بی ڈیبٹڈ. ہم نے رولز میں پڑھا کہ ڈیکریز ان لائبلٹی اکاؤنٹ ول بی ڈیبٹڈ، کہ جب آپ کی لائبلٹی میں کمی آتی ہے تو آپ اس کو کیا کریں گے؟ ڈیبٹ کریں گے. ٹھیک ہے، تو 30,000 روپیز کیا کیا ہم نے ڈیبٹ کر دیا. ٹھیک ہے، اور ہم سے کیا چلا گیا؟ جب ہم نے اکاؤنٹ پے کیا کیش چلا گیا، تو کیش ڈیکریز ہو گیا. تو 30,000 اماؤنٹ کا کیش ہم کیا کریں گے؟ ہم اس کو ڈیبٹ کریں گے. ٹھیک ہے، سو وی اسٹڈیڈ ایسٹس، ایکسپنسز اینڈ لائبلٹیز رولز with practical examples. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد ہم جو ہے پریکٹیکل ایگزامپل کرتے ہیں ریونیو اکاؤنٹس کے اور کیپٹل اکاؤنٹس کے. ٹھیک ہے، اچھا نمبر 4 جو ہے وہ ہمارے پاس ہے کیا؟ ریونیو اکاؤنٹس. ٹھیک ہے، ریونیو اکاؤنٹس. تو ریونیو اکاؤنٹس کے رولز کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ریونیو اکاؤنٹس کے رولز یہ ہے کہ جب ریونیو میں کمی آتی ہے، ڈیکریز ہوتی ہے، تو اس کو ہم ڈیبٹ کرتے ہیں، اور جب ریونیو میں انکریز ہوتی ہے تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں؟ کریڈٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر بزنس آرگنائزیشن نے سیل کر دیا. ٹھیک ہے، سولڈ گڈس ٹو علی Rs 5,000 روپیز. ٹھیک ہے، بزنس آرگنائزیشن نے 5,000 روپیز کے گڈس کیا کیے؟ فروخت کیے. کس پہ؟ علی پہ. ٹھیک ہے، اور یہ ان اکاؤنٹ ہے. ٹھیک ہے، سولڈ گڈس ٹو علی Rs 5,000 آن اکاؤنٹ مینس ادھار پہ فروخت کیے. ٹھیک ہے، تو جب بزنس آرگنائزیشن ادھار پہ چیزیں جو ہے کیا کرتی ہے؟ فروخت کرتی ہے. ٹھیک ہے، تو پھر وہ کون سی اکاؤنٹ کو ڈیبٹ کرتے ہیں؟
वो डेबिट करते हैं अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट को, ठीक है, अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट को। तो अकाउंट रिसीवेबल क्या है? अकाउंट रिसीवेबल जो है ये एसेट्स है। तो आपने अली से ये पैसे जो है लेना है, तो आपके एसेट्स में इजाफा आता है, तो आपके एसेट्स में जब इजाफा आते हैं तो आप उसको क्या करेंगे? डेबिट करेंगे, ठीक है। इंक्रीज इन एसेट्स अकाउंट विल बी डेबिटेड, ठीक है। और अली ने कैश नहीं दिया, अगर अली ने कैश दिया होता तो हम यहाँ पर अकाउंट रिसीवेबल के बजाय क्या रिकॉर्ड कर देते? कैश रिकॉर्ड कर देते, क्योंकि हमारे पास फिर कैश आया हुआ होगा, ठीक है। तो अब हमने क्या कर दिया? सेल्स कर दिया। तो सेल्स हमारे क्या है? सेल्स जो है वो है हमारी रेवेन्यू, ठीक है। तो हमारा सेल्स बढ़ गया, तो जब हमारा सेल्स जो है वो बढ़ जाता है तो रेवेन्यू का रूल्स क्या है? इंक्रीज इन रेवेन्यू अकाउंट विल बी क्रेडिटेड, ठीक है। जब आपकी सेल्स बढ़ती है तो आपने फिर सेल्स को क्या करना है? सेल्स को क्रेडिट करना है, ठीक है। 2 सेल्स अकाउंट विल बी क्रेडिटेड, ठीक है। तो आपके सेल्स में इजाफा हो गया, ठीक है, आपके रेवेन्यू में इजाफा हो गया। मिसाल के तौर पर इसमें से 1000 रुपीस की गुड्स जो है वो डिफेक्टिव निकल आए और अली ने वो गुड्स हमें क्या किए? अली ने वो गुड्स हमें रिटर्न कर दिए, ठीक है। ये सेल्स हमने कर दिया था 5000 रुपीस का, ठीक है। तो इसमें से 1000 रुपीस के गुड्स अली ने रिटर्न कर दिए, ठीक है। आपने सेल्स किया था तो आपकी रेवेन्यू बढ़ गई थी, अब सेल्स आपको दोबारा रिटर्न हो गया, आपकी रेवेन्यू में सेल्स में क्या आ गई? कमी आ गई, ठीक है। तो जब आपकी रेवेन्यू में सेल्स में कमी आती है तो फिर आप उसको क्या करेंगे? डेबिट करेंगे, क्योंकि रूल्स में है डिक्रीज इन रेवेन्यू विल बी डेबिटेड, ठीक है। तो सेल्स रिटर्न को हम क्या कर लेंगे? सेल्स रिटर्न को हम डेबिट कर लेंगे, ठीक है। सेल्स रिटर्न वापस आ गया 1000 रुपीस का, ठीक है। और 2 अकाउंट रिसीवेबल पहले हमने रिसीव करना था, कितने अमाउंट का? 5000 का, ठीक है। तो हम अब इसको अकाउंट रिसीवेबल इंक्रीज हो गया था, अब हम अकाउंट रिसीवेबल को डिक्रीज करते हैं 2 अकाउंट रिसीवेबल, ठीक है। इसको हम डिक्रीज करते हैं 1000 रुपीस के साथ, ठीक है। तो हमारी एसेट्स में क्या आ गई? कमी आ गई और हमारी सेल्स रिटर्न हो गया, हमारी रेवेन्यू में भी क्या आ गई? कमी आ गई। तो डिक्रीज इन रेवेन्यू अकाउंट विल बी डेबिटेड एंड डिक्रीज इन एसेट्स अकाउंट विल बी क्रेडिटेड, ठीक है। इसके बाद जो है वो है लास्ट टाइप ऑफ अकाउंट, दैट इज कैपिटल अकाउंट, ठीक है। जब आपके कैपिटल में इजाफा होता है तो आप उसको क्रेडिट करेंगे और जब आपके कैपिटल में कमी आती है तो फिर आप उसको डेबिट करेंगे, ठीक है। मिसाल के तौर पर अहमद स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, अहमद ने बिजनेस को स्टार्ट किया कैश के साथ, ठीक है। तो उसने बिजनेस में क्या इंट्रोड्यूस किया? कैश। कैश उसने अपने बिजनेस में इन्वेस्ट किया, तो कैश में इजाफा हो गया या कमी आ गई? ठीक है, तो डेफिनेटली कैश में इजाफा आ गया, तो कैश अकाउंट को आप डेबिट करेंगे क्योंकि इंक्रीज इन एसेट्स अकाउंट विल बी डेबिटेड। कितनी अमाउंट की? फॉर एग्जांपल 1 लाख रुपीस उसने इंट्रोड्यूस किया, ठीक है, इन्वेस्ट किया, और इस 1 लाख रुपीस कैश पे जो है हक किसका है? आनर का है। तो ये सरमाया है किसका? अहमद का, ठीक है। तो अहमद का सरमाया भी इंक्रीज होता है, ठीक है, अहमद का सरमाया भी इंक्रीज होता है जब वो बिजनेस में कैश लाता है। तो इंक्रीज इन कैपिटल अकाउंट, ये देखिए इंक्रीज, जब इंक्रीज होता है कैपिटल अकाउंट में तो आप उसको क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे टू कैपिटल, टू कैपिटल। किसका कैपिटल है? अहमद का। तो अहमद का कैपिटल क्या हो गया? इंक्रीज। तो इंक्रीज इन कैपिटल अकाउंट में अकाउंट जो है वो फिर हम क्रेडिट करेंगे क्योंकि रूल्स में है कि इंक्रीज इन कैपिटल को क्या करे? क्रेडिट करे, ठीक है। और रूल्स में ये है कि कैपिटल में जब डिक्रीज आती है, कमी आती है, तो फिर आपने उसको क्या करना है? फिर आपने उसको क्रेडिट करना है, ठीक है। मिसाल के तौर पर 1 लाख रुपीस अहमद ने इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। एक माह के बाद जो है अहमद 10,000 रुपीस जो है अपने पर्सनल यूज के लिए, जाती इस्तेमाल के लिए क्या करता है? निकालता है बिजनेस से, ठीक है। तो जब वो बिजनेस से पैसे निकालता है उसके सरमाए में कमी आती है, तो फिर जब वो कमी आती है तो फिर हम उस कमी को
کیا کرتے ہیں, اس کمی کو ہم اکاؤنٹنگ لینگویج میں ڈرائنگز کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ ڈرائنگز جو ہے یہ آنر کے کیپٹل کو کیا کرتا ہے, ریڈیوس کرتا ہے, ٹھیک ہے. تو رولز میں ہے ڈیکریز ان کیپٹل اکاؤنٹ ول بی ڈیبٹڈ. جب کیپٹل اکاؤنٹ میں کمی آتی ہے تو اس کو ہم کیا کریں گے, ڈیبٹ کریں گے, ٹھیک ہے. تو ڈرائنگز اکاؤنٹ کو ہم کیا کر لیں گے, ڈرائنگز اکاؤنٹ کو ہم ڈیبٹ کر لیں گے. فار ایگزامپل 10,000 روپیز اس نے کیا کیے, ذاتی استعمال کے لیے نکالے, اور بزنس نے اس نے کیا نکالے, کیش. تو کیش میں کمی آ گئی, ٹھیک ہے, 10,000 روپیز کے ایسٹس ہے. تو ایسٹس میں جب کمی آتی ہے تو اس کو ہم کریڈٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور کیپٹل اکاؤنٹ میں جب ڈیکریز آتی ہے, ٹھیک ہے, تو آنر کا کیپٹل کیا ہو گیا, ڈیکریز ہو گیا. جب اس نے ڈرائنگز کر دیا تو آنر کا کیپٹل کیا ہو گیا, ڈیکریز ہو گیا. تو ڈیکریز اینڈ کیپٹل اکاؤنٹ ول بی ڈیبٹ. اس وجہ سے ہم نے ڈرائنگز کو ڈیبٹ کیا, کیونکہ ڈرائنگز کے ساتھ کیپٹل میں کمی آتی ہے, اور اس نے بزنس سے کیش لے لیا تو کیش کو ہم نے کریڈٹ کیا, کیونکہ یہ ایسٹس ہے اور ایسٹس یہ جو ہے ڈیکریز ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. سو اٹ واز واٹ, it was the practical examples of assets, liabilities, revenue, expenses and capital account. تو جو rules ہم نے پڑھا تھا previous video میں, ان rules کو ہم نے implement کر دیا, ٹھیک ہے, practical examples کے ساتھ, تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ بیٹھ جائے کہ assets میں کس طرح اضافہ ہوتا ہے اور کس طرح کمی آتی ہے, اس طرح expenses میں, liabilities میں, revenue میں اور capital میں, ٹھیک ہے. So keep me in your prayers. And it's enough for today. See you inshallah in the next lecture. Thank you.